بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق الاجمعين والصلاه والسلام والتحيه والاكرام على سيدنا وحبيبنا ابي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد الذي بيصلي يتمم مكارم الاخلاق وانه لعلى قلوب عظيم وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين اصاب الله عنهم الرشا وطهرهم تطهيرا. لعنة دائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد ألا إن أولياء الله هم الذين نظروا إلى باطن الدنيا إذا نظر الناس إلى ظاهرها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خداوند کریم کا لاکھ لاکھ شکر. ماہ شعبان کے یہ عبادت کے ایام، ماہ رمضان کی تیاری کا ایام، اپنے اور اپنے معاشرے کو، اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو ماہ رمضان کے اس عظیم مہینے میں زیادہ سے زیادہ بہرمند ہونے کے لیے تیار کرنے کا یہ دن ہے، اور اہل بیت علیہم السلام کہ ذکر کے طفیل میں، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے طفیل میں، اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے طفیل میں ہم اس لائق بن سکتے ہیں کہ ہم ماہ رمضان جو عبادتوں کی بہار ہے، ماہ رمضان جو قرآن کی بہار ہے، اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے طفیل میں ہم انشاءاللہ ان بہار کے دنوں سے فیضیاب ہو سکتے ہیں، مستفید ہو سکتے ہیں. میں اکثر اپنے مجالس میں کہتا ہوں کہ ہمیں اپنے مرحومین، اپنے آبا و اجداد کا کتنا مشکور ہونا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں ان مجالس میں آنے کا ادب سکھایا ہے، ہمیں اس طرح تربیت کی ہے کہ ہم ان مجالس سے، ذکر اہل بیت سے محبت کرتے ہیں. جہاں ذکر اہل بیت ہوتا ہے، ہم اپنی دکان، ہم اپنا کاروبار، ہم اپنا گھر چھوڑ کے آتے ہیں اور ذکر اہل بیت میں شرکت کرتے ہیں. یہ تربیت ہمارے آبا و اجداد نے ہماری کی ہے، ہمارے والدین نے کی ہے، ہمارے مرحومین نے، ہمارے اسلاف نے کی ہے. امام علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں، لا میراثا کال ادب، ادب جیسی کوئی میراث نہیں ہے. سب سے بڑی میراث جو ہوتی ہے والدین کی، وہ ادب ہے. مال کی اتنی اہمیت نہیں ہے، دولت کی اتنی اہمیت نہیں ہے، گھر کی اتنی اہمیت نہیں ہے. اگر کسی ماں باپ نے اپنے بچوں کو ادب سکھایا ہے، یہ اس بچے کے لیے سب سے بڑی میراث ہے. اگر کسی ماں باپ نے اپنے بچے کے لیے پوری دنیا چھوڑی ہو، دنیا کی دولت چھوڑی ہو، کاروبار چھوڑا ہو، زمین چھوڑی ہو، ایک عظیم دولت چھوڑی ہو، لیکن بچوں کو ادب نہ سکھایا ہو، تو گویا بچوں کو کچھ نہیں دیا. لا میراثا کال ادب، امیر المومنین فرماتے ہیں ادب جیسی کوئی میراث نہیں ہے. اور ہمارے مرحومین نے ہمیں نہ فقط ادب سکھایا ہے، بلکہ ادب سکھانے والی درسگاہ یعنی مجلس حسین، ذکر اہل بیت علیہ السلام سے آشنا کیا. یہاں انسانیت کا ادب ہمیں سکھایا جاتا ہے. انسان جینے کے اخلاق کیا ہے، انسان کس طرح جی سکتے ہیں، انسان کے اندر کس قسم کا آداب ہونے چاہیے، یہ انہی مجالس کے طفیل ہم سیکھتے ہیں. اہل بیت علیہ السلام کے یہاں جو ادب ہے، جو اخلاق ہے، اس میں اتنی وسعت ہے، اتنی وسعت ہے، اتنی وسعت ہے کہ وہ نہ فقط ہمیں اپنے مومن بھائیوں، نہ فقط مسلمانوں، بلکہ عام انسانوں کے ساتھ ہم کیسے پیش آ سکتے ہیں، اہل بیت نے ہمیں یہ بھی سکھایا ہے. حتیٰ اتنا ہی نہیں، حیوانات کے ساتھ ہمیں کس طرح پیش آنا چاہیے، اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں یہ بھی سکھایا. حتیٰ اتنا ہی نہیں، ہمارے ارد گرد جو بے جان چیزیں ہیں، جو بے جان چیزیں ہیں، ان بے جان چیزوں کے ساتھ ہمارا رویہ کس طرح ہونا چاہیے، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت میں اس طرح کے بھی تعلیمات پائے جاتے ہیں. تو ہمارے آبا و اجداد کا بہت بڑا دیا ہوا ہے، ان کا ہے یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں مجلس سے آشنا کیا ہے، فرش اعضا پر آنے کے آداب سکھائے ہیں. خدا ہمارے تمام مرحومین
کہ جنہوں نے ہمیں اس طرح کی تربیت کی ہے، خدا سب کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائیں۔ شعبان کے ان نورانی دنوں میں، 3 شعبان مولا حسین علیہ السلام کی ولادت، 4 شعبان ابوالفضل عباس علمدار کربلا کی ولادت، 5 شعبان امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت، 15 شعبان امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کی ولادت، خدا ان نوری خدا ان نورانی دنوں کے طفیل میں ان تمام مرحومین کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے جنہوں نے ہمارے دلوں میں اہل بیت علیہ السلام کی محبت ڈالی ہے، جنہوں نے ہمیں اس ادب پرور درسگاہ میں آنے کا کیا تربیت دی ہے، خدا ان سب کی کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے۔ وہ علماء جو اس فرش اعضا پر آتے ہیں، اس ممبر پر آتے ہیں، ان مجالس میں آتے ہیں، ان مسجدوں میں آتے ہیں، ممبر پر آ کے لوگوں کو اہل بیت علیہ السلام کے آداب سکھاتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کا اخلاق سکھاتے ہیں، اگر وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، خدا ان تمام علماء کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائیں۔ جن علماء نے اپنے قلم کے ذریعے مکتبہ اہل بیت کی خدمت کی ہے، جن علماء نے اپنے زبان کے ذریعے اہل بیت علیہ السلام کی خدمت کی ہے، جن علماء نے کتاب لکھ کر مکتب اہل بیت کی خدمت کی ہے، یہاں بھی نہ جانے کتنے علماء اس سے پہلے آئے ہوں گے، اب وہ اس وقت قبروں میں سو رہے ہوں گے، خدا ان تمام علماء دین مبین اسلام اور مکتب اہل بیت کی خدمت کرنے والے علماء کو اہل بیت علیہ السلام کی شفاعت اور ان کے جوار میں جنت نصیب فرمائیں۔ ہمارے دور میں اہل بیت علیہ السلام کے مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے ہزاروں جوانوں نے اپنے جان کے نذرانے پیش کیے ہیں، اگرچہ وہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی ذاتی رشتہ نہیں ہے، لیکن چونکہ انہوں نے اہل بیت علیہ السلام کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، ان عظیم جوانوں کا بھی ہماری گردنوں پر حق ہے۔ اسی راجولا میں، اسی گجرات میں کتنے لوگ اربعین اور اربعین کے بعد زیارت پر جاتے ہیں، اگر ان مدافعین حرم نے اپنی جان کے نذرانے پیش نہ کیے ہوتے، کوئی کربلا کا رخ نہ کرتا۔ جب انسان 40 اربعین کے دن نجف سے کربلا تک وہ عظیم الشان، وہ نورانی قافلہ دیکھتا ہے جو نجف سے چلتا ہے اور کربلا کی طرف رواں دواں ہوتا ہے، کروڑوں کا مجمع اس میں ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے آدمی، لیکن وہ لوگوں کا وہ سمندر اس وقت حرکت کرتا ہے نجف سے جب ہزاروں نوجوانوں نے اپنی جان کے نذرانے دے کر اس راستے کو محفوظ بنایا ہے، اور وقت کے ہمارے زمانے کے یزیدی جو داعشی شکل میں تھے، ان کا شر دور کیا، ان کا خطرہ دور کیا ہے، تب جا کے اربعین میں اس کثرت کے ساتھ زائرین وہاں جمع ہوتے ہیں اور حسینیت کی سربلندی اور سرفرازی کا اعلان کرتے ہیں۔ ان تمام شہداء کا ہماری گردنوں پر بہت حق ہے، خدا ان تمام شہداء کو شہدائے کربلا کے ساتھ مشہور فرمائیں، اور ہمیں بھی ان شہدائے مدافعین حرم کی شفاعت نصیب فرمائیں، ہمیں بھی ان کے مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عنایت فرمائیں، ہمیں بھی ان کی مشن کو آبیاری کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں۔ ان تمام لوگوں کا جن کا ہماری گردنوں پر حق ہے، شعبان کی ان نورانی دنوں میں خدا ان سب کو، ان کی قبروں کو نورانی فرمائے، اور ان سب کو اہل بیت علیہ السلام کا مہمان بنائے۔ مولا حسین علیہ السلام، مولا عباس علیہ السلام، مولا امام زین العابدین علیہ السلام کا ان سب کو مہمان بنائے۔ بلند آواز میں 3 صلوات پڑھ دیجئے۔ اپنی صحت و سلامتی کے لیے بھی، اور جن کے سروں پر اپنے والدین کا سایہ ہے، اپنے والدین کی صحت و سلامتی کے لیے، اور جن کے گھر میں نوجوان ہیں ان نوجوانوں کی صحت و سلامتی کے لیے، جن کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان بچوں کی تربیت کے لیے، ان کی صحت سلامتی کے لیے، ارد گرد جو ہمارے ہمسایہ لوگ ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے، پوری دنیا میں جو مکتب اہل بیت اور دین اسلام اور قرآن کی خدمت بجا لا رہے ہیں علماء دین اور دوسرے حضرات، ان کی صحت و سلامتی کے لیے، رہبر معظم انقلاب کی صحت و سلامتی کے لیے، آیت اللہ عظمیٰ سید علی خامنئی کی صحت و سلامتی کے لیے، بلند آواز میں ایک اور صلوات پڑھ دیجیے۔ مولا علی علیہ السلام نے
نہج البلاغہ میں 432 حدیث نمبر میں اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کی خصوصیات بیان کی ہے کہ جو اولیاء اللہ ہیں، جو اللہ کے پیارے ہیں، ان کی زندگی کی کیا خصوصیات ہیں. پہلی خصوصیات کی طرف مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، ہم الذین نظروا الی باطن الدنیا اذا نظر الناس الی ظاہرہا. اولیاء اللہ اور اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ وہ دنیا کے حقیقت کو درک کرتے ہیں، دنیا کے باطن پر ان کی نظر ہوتی ہے، جبکہ اہل دنیا اس دنیا کے ظاہر پر نظر رکھتے ہیں. کل میں نے عرض کیا تھا، جب دنیا کے بارے میں انسان کی نظر اور نگاہ اور اس کی ویو الگ الگ ہو، اس کی نگاہ اور اس کے نظر کے ساتھ ساتھ اس کے عمل پر بھی ویسا ہی اثر ہوتا ہے. جو انسان دنیا کے باطن کو دیکھتا ہے اس کا عمل ایک طرح کا ہوگا، جو انسان دنیا کے ظاہر کو دیکھتا ہے اس کا عمل کچھ اور طرح کا ہوگا. دوسری خصوصیت کی طرف مولا علی علیہ السلام اشارہ فرماتے ہیں، انا اولیاء اللہ ہم الذین نظروا الی باطنی دنیا اذا نظر الناس الی ظاہرہا. اگرچہ یہ بہت ہی دقیق فرق ہے، یہ جو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا آج کے دنیا کا یہی مسئلہ ہے. آج انسانوں کو صرف اسی وجہ سے لوٹا جا رہا ہے، لوٹا جا رہا ہے کہ لوگوں نے، مافیا نے دنیا کو بہت خوبصورت بنا کے پیش کیا ہے. وہ زہر کو بھی خوبصورت پیکنگ کے ساتھ دیتے ہیں اور ہمارے بچے دن میں 10 مرتبہ وہ زہر کھاتے ہیں. جو آپ لیز اور کرکری اور اس طرح کی چیزیں کھاتے ہیں، کوئی ڈاکٹر بچوں کو اس سجیسٹ نہیں کرتا ہے بچوں کی صحت و سلامتی کے لیے ان کو چپس کھلایا کریں، کوئی ڈاکٹر نہیں کہتا ہے. جو آپ سارے کولڈ ڈرنک پیتے ہیں، کوئی ڈاکٹر نہیں کہتا اپنی صحت کی سلامتی کے لیے، اپنی تندرستی کے لیے، اپنی ہیلتھ کے لیے ان کولڈ ڈرنکس کو کیا آپ استعمال کیا کریں، کوئی ڈاکٹر نہیں ہے. پھر اتنے لوگ کیوں پیتے ہیں، کیوں استعمال کرتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں ٹی وی پر کروڑوں روپیہ اس کولڈ ڈرنک کی، بلکہ اربوں روپیہ اس کولڈ ڈرنک کی ایڈورٹائز کے لیے خرچ ہوتا ہے. کوئی ہالی ووڈ کا ایکٹر آتا ہے، یہ کولڈ ڈرنک پیتے ہوئے ہمارے بچے بھی عاشق ہوتے ہیں، ہمارے نوجوان بھی عاشق ہوتے ہیں، ہمارے بزرگ بھی عاشق ہوتے ہیں، ہمارے مولوی حضرات بھی عاشق ہوتے ہیں، اور پھر اس کولڈ ڈرنک کے بغیر ہمارا کھانا ہضم بھی نہیں ہوتا ہے. چمک دمک کے ساتھ یعنی میک اپ کرتے ہیں زہر کو. لیکن جو اس کی حقیقت کو جانتے ہیں، جو اس کی حقیقت کو جانتے ہیں، وہ ان سب چیزوں کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے ہیں. یہی معاملہ پوری دنیا کا ہے. شیطان، قرآن نے اعلان کیا ہے، شیطان نے تمہارے لیے اس دنیا کو خوبصورت بنا کے پیش کیا ہے. جیسے کسی بدصورت عورت نے میک اپ کیا ہو اور پھر لوگ اس کے عاشق ہو جاتے ہیں، اس دنیا کو اس طرح چمک دمک کے ساتھ پیش کیا ہے، ہم بھول جاتے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ میں نے اس سے پہلے ذکر کیا نہیں ہے، شہید مرزا مطہری کی ایک کتاب ہے آزادی معنوی، سپریچول فریڈم. آج کے دنیا میں آزادی کی بات ہو رہی ہے نا، آزادی کی بات، فریڈم کی بات، لیکن شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں ایک آزادی جس کا کوئی نام نہیں لیتا ہے، وہ یہ ہے کہ انسانوں کی اندر کی آزادی، انسانوں کی اندر کی آزادی. کبھی کبھی انسان ظاہری طور سے آزاد ہوتا ہے لیکن اندر سے آزاد نہیں ہوتا ہے. مثلا اگر ایک انسان ظاہری طور سے آزاد ہے، کسی گناہ کا اسیر ہو گیا، یہ آزاد نہیں ہے. حضرت یوسف سے جب زلیخا نے کہا ہائے تلک، میں آمادہ ہوں گناہ کرنے کے لیے، تو حضرت یوسف نے اس کے جواب میں کہا کہ رب السجن احب الی مما یدعوننی الی، پالنے والے یہ جس گناہ کے ذریعے میرے اندر کی دنیا کو اسیر کرنا چاہتی ہے، میں اس روحانی اسیری سے مجھے ظاہری اسیری پسند ہے، یعنی میں جیل میں رہنا پسند کرتا ہوں لیکن گناہ کی اسیری پسند نہیں کرتا ہوں. رب السجن احب الی، خدایا قید میں رہنا مجھے پسند ہے، میرا جسم قید میں رہے، لیکن اگر میں نے زلیخا کی بات مانی تو میرا جسم اس دربار میں آزاد رہے گا، بادشاہ کے گھر میں آزاد رہے گا، لیکن میری روح اسیر ہو جائے گی، میری روح اسیر ہو جائے گی. تو آج دنیا، ہمارے نوجوانوں کی بظاہر جسم تو آزاد ہیں لیکن روح اسیر ہو چکی ہے.
یہ روحانی اسیری کا زمانہ ہے. جسمانی طور سے لوگ آزاد ہیں، روحانی طور سے آزاد ہو چکے، خیالات ان کے اسیر ہو چکے ہیں، فکریں ان کے اسیر ہو چکے ہیں، اخلاق ان کا اسیر ہو چکا ہے، اندر کی دنیا ان کی اسیر ہو چکی ہے، ظاہری طور سے بس آزاد ہے. شہید مرزا مدنی فرماتے ہیں دین انسان کو اندر کی آزادی پیش کرتا ہے. وہ ایسے ہی ہوگا جب ہم اہل بیت علیہ السلام کی طرح اپنی نگاہ بدلے دنیا کے بارے میں. مولا علی علیہ السلام اسی نہج البلاغہ میں ایک خطبہ فرماتے ہیں، بلند آواز میں مولا علی علیہ السلام کی شان میں ایک صلوات پڑھ دیجئے. مولا فرماتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو اس دنیا سے دھوکہ کھاتے ہیں، اور ان لوگوں کے بارے میں جو اس دنیا سے دھوکہ نہیں کھاتے ہیں اور اپنی آخرت اور اپنی ابدی دنیا کو تعمیر کرتے ہیں. مولا نے جو دوسری خصوصیت بیان کی اہل بیت کی، وہ فرمایا وَاشْتَغَلُوا بِعَاجَلِهَا اِذَا اشْتَغَلَ النَّاسُ بِعَاجِلِهَا، کہ اہل بیت اور اولیاء اللہ اپنی آخرت کی تعمیر اور آبادی میں مشغول ہو جاتے ہیں جبکہ دنیا کے لوگ اپنی دنیا کو آباد کرنے میں لگ جاتے ہیں. وَاشْتَغَلُوا بِعَاجَلِهَا، وہ لوگ اپنی آخرت کو سنوارنے میں مصروف ہوتے ہیں اس وقت جب اہل دنیا اپنی دنیا کو سنوارنے میں مصروف ہوتے ہیں. یہ بھی ایک بہت بڑا فرق ہے. جو اس دنیا ہی کو سب کچھ سمجھتا ہے وہ اسی دنیا کو تعمیر کرتا ہے، جو اس دنیا کو کیا وسیلہ سمجھتا ہے اور آخرت کو اپنا گھر سمجھتا ہے وہ اس دنیاوی زندگی کو آخرت کی تعمیر کے لیے استعمال کرتا ہے. وہ کام کرتا ہے، تجارت کرتا ہے، بزنس کرتا ہے، کاروبار کرتا ہے، نوکری کرتا ہے، اسی دنیا میں رہتا ہے، لیکن ایسے کام کرتا ہے کہ اس دنیا کی تجارت سے اس کی آخرت سنور جاتی ہے. اس لیے کہ ہمیں اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے کسی دوسری دنیا میں نہیں جانا ہے، اسی دنیا میں رہنا ہے. مولا علی نہج البلاغہ کی حدیث نمبر 131، مولا علی کے سامنے وقت سمیا رجلن یزم الدنیا، ایک انسان کو دیکھا وہ دنیا کی مذمت کر رہا ہے. بہت سارے لوگ دنیا کی مذمت کرتے ہیں نا. مولا علی علیہ السلام اس حدیث میں دنیا کو بسانے کا صحیح کانسیپٹ ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں. دنیا کو بسانے کا، دنیا میں کیسے رہنا ہے، اس سلسلے میں مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں حدیث نمبر 131. جب ایک صاحب نے دنیا کی مذمت کی، دنیا کی برائی کی، دنیا کو گالیاں دی، دنیا کو برا بلا کہا، مولا علی علیہ السلام نے سنا، کہا ایہا الزام دنیا، اے دنیا کی مذمت کرنے والے. ہوتے ہیں نا بہت سارے لوگ دنیا کی مذمت کرتے ہیں. مولا جو فرماتے ہیں کہ اولیاء اللہ اہل بیت کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ وہ آخرت کو آباد کرتے ہیں جبکہ دنیا والے اس دنیا کے آبادی میں مصروف ہوتے ہیں. آخرت دنیا کو، آخرت کو آباد کرنے کا مطلب کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں جس نے یہ مذمت کی تھی، ایوہ الزام الدنیا، اے دنیا کی مذمت کرنے والے، المغتر بغرور، یہاں اور دنیا کے فریب میں مبتلا ہونے والے انسان، دنیا کے فریب میں مبتلا ہونے والے، دنیا کے ظاہر سے فریب کھانے والے، دنیا کی چمک دمک سے فریب کھانے والے، المخدوب عباطیل، یہاں اور دنیا کی فضول چیزوں میں، دنیا کی فضول چیزوں سے دھوکہ کھانے والے. مولا فرماتے ہیں دنیا کی فضول چیزوں سے دھوکہ کھانے والے، بہت سارے دنیا میں فضول ہیں. انٹرنیٹ پر جو آپ کچھ بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں وہ فضول ہے. آپ زندگی بھر IPL دیکھتے ہیں، بہرحال یہ فضول کے زمرے میں آتا ہے. آپ 3-3 گھنٹے آپ انڈین کرکٹر اور انڈین ایکٹرز کو ان کے فلمی دیکھتے رہے، یہ فضول ہے، فضول ہے، بلکہ فضول ہی نہیں بلکہ تباہی بھی ہے. مولا ان سے فرماتے ہیں المخدوب عباطی لہا، دنیا کے فضول کاموں سے دھوکہ کھانے والے. ہمارے نوجوان کیا ہوتے ہیں؟ فضول کاموں میں، مجلس میں دیر سے آئیں گے لیکن IPL نہیں، اس میں دیر کی گنجائش نہیں ہے. مجلس میں دور بیٹھیں گے لیکن جب میچ دیکھنا IPL کو تو موبائل سامنے، اتنا مشغول ہو جاتے ہیں، اگر امی ابا کسی کام کے لیے پکارے بھی سنتے بھی نہیں، مست ہو جاتے ہیں، مدہوش ہو جاتے ہیں. اگر ممی درد کے مارے
چلائے بیٹا میرے سینے میں درد، بیٹا میرے پہلو میں درد، بیٹا مجھے دوائی چاہیے، بیٹا یہ نسخہ لے جاؤ میرے لیے، دوائی لے کے آؤ، سنتے ہی نہیں، مدہوش ہو جاتے ہیں، فضول کام میں مشغول ہو جاتے ہیں. اب کچھ بچے راستے میں چلتے ہوئے موبائل ہاتھ میں لیتے ہیں، ان کو ہارن بجاتا رہتا ہے گاڑی والا، بائک والا، وہ سنتے ہی نہیں ہے، مصروف ہوتے. آپ دیکھیے جب کالجوں کی چھٹی ہوتی ہے، جب اسکولوں کی چھٹی ہوتی ہے، اور پھر جب وہ موبائل نکالتے ہیں نا، تو ان کو پتا بھی نہیں چلتا کیا ہوتا. جب ٹکر لگ جاتی نہیں کسی کے ساتھ، تب ان کو پتا چلتا ہے کیا کوئی ہے. مولا فرماتے ہیں اے دنیا کے فضول کاموں سے دھوکہ کھانے والے انسان، فضول کاموں سے دھوکہ کھانے والے. اہل بیت کے سائے میں انسان آئے گا نا، تو انسان ریالٹی میں آئے گا، اس فضول سے دھوکہ نہیں کھائے گا. فضول کام سے دھوکہ نہیں کھائے گا. یہ فضول دنیا، فضول چیزوں میں ہمیں پھنسا کے رکھا ہے. غیر ضروری چیزوں کی ٹی وی اور میڈیا اتنی ایڈورٹائز کرتا ہے، غیر ضروری چیزوں کی، غیر ضروری چیزوں کی اتنی میڈیا ایڈورٹائز کرتا ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے دنوں رات ان چیزوں کو حاصل کرنے ہی میں سوچتے رہتے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی نیند حرام ہو جاتی ہے، فلان کے پاس ایسا موبائل ہے میرا موبائل کیسے آئے گا، فلان کے پاس ایسی گاڑی ہے میری ایسی گاڑی کب آئے گی، فلان نے ایسا گھر خریدا میں ایسا گھر کب خریدوں گا، اسی میں لوگ کیا رات کی نیند بھی اٹھ جاتی ہے. مولا فرماتے ہیں اسی نہجے بولا القناعت مال لا ينفد، کہاں جا رہے ہو؟ قناعت پسندی بہت بڑی دولت ہے. جو کچھ خدا نے دیا اس پر راضی رہنا، یہ راضی ہونا بہت بڑی دولت ہے. اسی نہج البلاغہ میں مولا فرماتے ہیں الحرص رق معبد، لالچ ہمیشہ کے کیا غلامی ہے. لالچ کیا ہے؟ ہمیشہ کی غلامی ہے. مولا آگے جا کر اتکتر بھی دنیا ثم تزمها، پہلے تو دنیا سے دھوکہ کھاتا ہے، پھر دنیا کی مذمت بھی کرتا ہے. پھر آگے جا کر بات لمبی ہو جائے گی، میں نے ریفرنس دی، خود ہی دیکھیے گا. موبائل میں بھی آپ نہج البلاغہ ہے، لیکن ہم دیکھتے ہی نہیں نہج البلاغہ موبائل میں. آخرت کو برباد کرنے والی چیزیں ہم دن بھر دیکھتے رہتے ہیں، آخرت کو بنانے والی چیزوں کا ہم کیا ایک بار بھی نہیں دیکھتے ہیں، ہے نا؟ آخرت کو برباد، آخرت نہیں بلکہ دنیا ہی کو برباد کرنے والی چیزیں. گناہ کا پہلا اثر آخرت میں نہیں، گناہ کا پہلا اثر اسی دنیا میں ظاہر ہوتا ہے. پھر مولا آگے جا کر فرماتے ہیں اے انسان تو نے کس چیز سے دھوکہ کھایا؟ تو نے دھوکہ کھایا ہے کہ تیرے آنکھوں کے سامنے کیسے تمہارے ماں باپ کیا بوڑھے ہو گئے ہیں، وہ بیماریوں میں مبتلا ہو گئے ہیں، تو نے اس سے دھوکہ کھایا ہے. تو کس سے دھوکہ کھا رہا ہے؟ تمہاری ماؤں اور تمہارے والدین، تمہارے آبا و اجداد کی قبر کیا، وہ تو قبروں کے اندر سڑ گئے ہیں، اس سے دھوکہ کھا رہے ہو. پھر مولا آگے چل کر کم اللتا بک فک، کتنے بیماروں کو تم نے ہاتھوں میں اٹھایا. اے جوان انسان جو اس دنیا کی چمک دمک میں آ چکا ہے، تم نے اپنے ہاتھوں سے کتنے بیماروں کو اٹھایا ہے. وکم مرض تبیدک، کتنے لوگوں کا تم نے کیا بیماری کا علاج کیا ہے، ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے، ان کو ہاسپٹل تک پہنچایا ہے. بیماری کے عالم میں کتنے لوگوں کو تم نے ہاسپٹل تک پہنچایا، طبیب تک پہنچایا ہے، ڈاکٹر تک پہنچایا ہے، اور تو اپنے کو بھول گیا ہے کہ تمہیں بھی کبھی ہاسپٹل کے پاس جانا ہوگا، تمہیں بھی کبھی ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا، تمہیں بھی کبھی کیا اس جوانی کے دن ختم ہو جائے گا، بیمار ہونا پڑے گا. مولا فرماتے ہیں کس سے دھوکہ کھا رہا ہے؟ تم نے تو خود کتنے بیماروں کو کیا ہاتھ پکڑ کر ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے. مولا فرماتے ہیں اور تب تک ہی لہم شفا، جب مسجد میں آتے تھے ان بیماروں کے لیے مولوی صاحب سے کہتے تھے مولوی صاحب ماں بیمار ہے، مولوی صاحب باپ بیمار ہے، مولوی صاحب بہن بیمار ہے، مولوی صاحب بھائی بیمار ہے، مولوی صاحب بچہ بیمار ہے، مولوی صاحب میری شریک حیات بیمار ہے، اس کی شفاعت کے لیے دعا کیجئے گا. تب تک لہم شفا، ان بیماروں کے لیے کیا شفا کی درخواست کرتا تھا تو. مولا فرماتے کس سے دھوکا کھانا ہے؟ بتس توصف لہم اطباء، اور ان کو لے کر ڈاکٹر کے پاس، سپیشلسٹ کے پاس، راجولا سے لے کے جاتے تھے احمد آباد، احمد آباد سے بمبئی، بمبئی سے لے کر آؤٹ آف کنٹری لے کے جاتے تھے ان کی شفا یابی کے لیے، اور تو خود بھول ہی گیا کہ نہیں شاید بیمار یہی ہو سکتا اور میں بیمار کیا نہیں ہو جاؤں گا، ایسے ہی تندرست رہوں گا. پھر مولا فرماتے ہیں
غداتن لا یغنی انہم دواؤک. پھر تو ان کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتا تھا, صبح ہوتی تھی, پھر ان کے لیے جو تو دوا لے کے آتا تھا, تمہاری اس دوا کا ان بیماروں کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا تھا. صبح ہوتی تھی تو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتا تھا, صبح ہوتی تھی پھر دوا کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا. بھلا یجدی علیہم بکاؤ, پھر جب ان کی حالت خراب ہو جاتی تھی, بیٹا جوان تھا روتا تھا, ماں تھی تم رونے لگتے تھے, باپ بیمار تھا تم رونے لگتے تھے, مولا فرماتے ہیں بھلا یجدی علیہم بکاؤ, اور تمہارے رونے سے بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ملتا تھا. دنیا تمہیں اپنی حقیقت بتا رہا ہے. وَلَمْ يَنْفَعْ أَحَدَهُمْ إِشْفَاقُكَ, تو ہمدردی کا اظہار کرتا تھا, ماں میری پیاری ہو, اپنی ہمدردی کا اظہار کرتا تھا, ٹھیک ہو جاؤ گے, صحت تو تندرستی مل جائے گی. مولا فرماتے ہیں وَلَا يَنْفَعْ أَحَدَهُمْ إِشْفَاقُكَ, تمہاری ہمدردی کا اظہار ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا تھا. تمہاری ہمدردی کا ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا تھا. وَلَمْ تَدْفَعْ أَنَّهُ بِقُوَّتِكَ, اور تمام وسائل خرچ کرنے کے باوجود بھی تو اپنے پیاروں سے موت کو کیا ٹال نہیں سکتا تھا. کروڑوں روپیہ خرچ کرنے کے بعد, بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس جانے کے بعد بھی تو اپنے پیاروں سے موت کو دور نہیں کر سکتا تھا. جوان بیٹا بیمار ہوا, لاکھ کوشش کرنے کے بعد موت آیا, موت کو ٹال نہیں سکتا تھا. پھر مولا یہاں فرماتے ہیں, پھر مولا یہاں فرماتے ہیں وَقَدْ مَسَّلَتْ لَكَ بِهِ الدُّنْيَا نَفْسَكَ, ان تمام چیزوں کے ذریعے دنیا نے اپنی حقیقت تمہیں روشن کر دی, واضح کر دی. ان تمام چیزوں کے ذریعے دنیا نے اپنی حقیقت بیان کر دی, اپنی بھی حقیقت بیان کر دی, تمہاری بھی حقیقت بیان کر دی. دنیا نے تمہیں بتا دیا ایک دن بیمار ہونا ہے, ایک دن مریض ہونا ہے, ایک دن اس دنیا سے چلا جانا ہے, اور ایک دن بوڑھا ہونا ہے, ایک دن یہ سارے پارٹس آف باڈی کیا کمزور ہو جائیں گے. مولا فرماتے ہیں وَقَدْ مَسَّلَتْ لَكَ بِهِ الدُّنْيَا نَفْسَكَ, دنیا نے تمہیں اپنی حقیقت بتا دی, تمہاری حقیقت کیا ہے, اپنے آبا و اجداد کی بیماری کے ذریعے, تمہارے ماں باپ کے قبر میں چلے جانے کے ذریعے, ان کے پارٹس آف باڈی میں کمزوری آنے کے ذریعے دنیا نے تمہیں اپنی حقیقت بتا دی. یہ ہوں, یہ میری, یہ ہے میری حقیقت. پھر مولا فرماتے ہیں, لمبی گفتگو ہو جائے گی, پھر مولا فرماتے ہیں کہ ان الدنیا دار صدق لمن صدقها, جس کو دنیا کی حقیقتوں پر یقین ہے, دنیا اس کے لیے سچائی کا گھر ہے, سچائی کا گھر ہے. دنیا کو مذمت مت کرو, دنیا سچائی کا گھر ہے, جو اس کو اس کی سچائی پر یقین ہے سچائی کا گھر ہے. وَدَارُ عَافِيَةٍ لِمَا فَهِمَ عَنْهَا, یہ دنیا عافیت کا گھر ہے جو اس دنیا کی حقیقت کو در کرے. وَدَارُ غِنَى, یہ دولت کا گھر ہے, لِمَن تَزَوَّدَ مِنْهَا, جو اس دنیا سے اپنی آخرت کے لیے کوئی سامان لے کے جائے. دنیا اس کے لیے امیری کا گھر ہے, دولت سے بھرا ہوا ہے. اگر آخرت کے لیے کچھ بھیجنا چاہتے ہو تو اس دنیا میں بہت کچھ ہے جس دنیا کے ذریعے تم اپنی آخرت کو آباد کر سکتے ہو. کیا نہیں ہے اس دنیا میں جس کے ذریعے ہماری آخرت آباد ہو سکتی ہے, کیا نہیں ہے اس دنیا میں. مولا فرماتے ہیں وَدَارُ غِنًى, یہ دولت سے بھرا ہوا گھر ہے یہ دنیا. لمن تزود منہا, جو اس دنیا سے کوئی توشہ لے جائے, کوئی سامان لے کے جائے, اپنی آخرت کو آباد کرے. اگر انسان کے پاس کوئی دولت نہ ہو, اگر انسان کے پاس ایک روپیہ بھی نہ ہو, تب بھی آخرت کے گھر کو آباد کرنے کے لیے انسان کے پاس بہت کچھ ہے, نہیں ہے؟ اگر ہم اسی زبان سے لوگوں کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ بات کرنا سیکھے, ہم اپنی آخرت آباد کر سکتے ہیں. اگر ہم اسی
زبان کے ساتھ لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا سیکھے، اگر ہم اپنے اسی حلیے کے ذریعے لوگوں کو ریسپیکٹ کرنا سیکھے، اگر ہم اپنے اسی پاٹ سا باڑی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ انکساری کے ساتھ، خضوع کے ساتھ، ان خاک ساری کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، ادب کے ساتھ پیش آنا سیکھے، اسی کے ذریعے ہم اپنی آخرت آباد کر سکتے ہیں. اگر ہم اسی جبین کو رات کے اندھیرے میں خدا کی بارگاہ میں جھکانا جھکنا سیکھے، اسی سجدے کے ذریعے ہم اپنی آخرت آباد کر سکتے ہیں. چجائے کہ پاٹسا باڑی کے علاوہ خدا نے ہمیں بہت کچھ دے رکھا ہے جس کے ذریعے ہم اپنی آخرت کا گھر آباد کر سکتے. مولا علی علیہ السلام، یہ اہل بیت کا کلام، اس کی خصوصیت کیا ہے؟ یہ دلوں کو زدہ کرتا ہے، مردہ دل میڈیا کے ذریعے دل مردہ ہو جاتے ہیں. جب کنٹینیوسلی انسان دیکھتا ہے ایسی فضول چیزوں کے ایڈورٹائز دیکھتا ہے، ایک معمولی شمپو کو ٹی وی پر آنے والا ایک ایکٹر ایسے بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہے، آدمی سوچتا ہے جب تک یہ شمپو نہ آئے. کسی کپڑے کی اس طرح کی ایڈورٹائز کرتا ہے، بالوں کے اسٹائل کا اس طرح کا ایڈورٹائز کرتا، آدمی چاہتا ہے نہیں، صبح سویرے دکان سے پہلے مجھے کیا باربر کے پاس جانا چاہیے، یہ لائف اسٹائل، یہ کپڑے نہ ہو تب تک میری زندگی کیا کامل نہیں ہو جائے گی، میں پرفیکٹ نہیں لگوں گا. ایسے میں اہل بیت کا کلام زندگی ہے. اہل بیت کے پاس بہت سارے لوگ آتے تھے. امام علی اسی نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں، آئیے قلبک بالموعظہ، اپنے مردہ دل کو زندہ کرو اچھی اچھی نصیحتوں کے ذریعے. جب انسان دنیا میں زیادہ مصروف ہو جاتا ہے یہ دل مردہ ہو جاتا ہے. دل کی مردگی کی نشانی ہے. اگر آپ کو ٹی وی پر 10 گھنٹہ بیٹھنے میں مزہ آتا ہے لیکن ایک صفحہ قرآن پڑھنے میں آپ کو دل اکتا جاتا ہے تو سمجھو یہ دل کی مردگی اور موت کی نشانی ہے. اگر آپ کو مجلس میں 1 گھنٹہ آنا باری گزرتا ہے اور یوٹیوب پر ہمارے نوجوانوں کو 10-10 گھنٹے پتہ بھی نہیں چلتا ہے، جب تک یہاں تک کہ ان کا 1.5 GB بھی ختم ہو جاتا ہے، موبائل کا بیٹری بھی ختم ہو جاتی ہے اور وہ ان کا دل کیا بڑھتا نہیں ہے، یہ دل کی مردگی کی علامت ہے، یہ دل کی موت کی علامت ہے. اگر ہر روز آپ کی ماں آپ کی خدمت کرتی ہے، 1 منٹ کے لیے بھی آپ کے اندر یہ احساس نہیں جاگتا ہے، ہفتے بھر صبح بھی، ناشتہ بھی، دوپہر بھی، شام کا کھانا بھی میری ماں تیار کرتی ہے، میری بہن تیار کرتی ہے، میری شریک حیات تیار کرتی ہے، کبھی اس کو گھر کے کاموں میں ہاتھ نہیں بٹاتے ہیں، نفقت ہاتھ نہیں بٹاتے ہیں، جا کے ماں کا ہاتھ نہیں چومتے ہیں، جا کے بہن کا ہاتھ نہیں چومتے ہیں، جا کے اپنی شریک حیات کا شکریہ ادا نہیں کرتے ہیں، سمجھے تو مردہ لاش ہے، مردہ لاش ہے جس کے اندر خلق خدا کے احسانات کا شکریہ کرنے کے لیے زبان نہ ہو وہ انسان مردہ ہے. اس کو ڈاکٹر کے پاس لینا چاہیے لیکن کس راجولہ کے ہاسپٹل میں نہیں، احمد آباد کے ہاسپٹل میں نہیں، نہج البلاغہ کے ہاسپٹل میں ایسے انسان کو لے جانا چاہیے اور وحی قلبک بالموعظہ اور اہل بیت کے نصیحتوں کے ذریعے، حدیث کے ذریعے، موعظہ کے ذریعے ایسے نوجوانوں کو اپنے مردہ دل کا ٹریٹمنٹ اور علاج کرنا چاہیے. مولا نے کہا وحی قلبک بالموعظہ، موعظہ کے ذریعے اپنے مردہ دلوں کو زندہ کرو. بہت ضرورت ہے نہج البلاغہ کی، بہت ضرورت ہے اہل بیت کے کلام کی، بہت ضرورت ہے زندگی کی حقیقت کو اہل بیت علیہ السلام کی سیرت اور اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے سائے میں سمجھنے کی. مولا فرماتے ہیں اللہ اکبر قربان علی کے کلام پر، قربان علی کے کلام پر فرمایا مولا نے وَدَارُ غِنًى لِمَن تَزَوَّدَ مِنْهَا، یہ دنیا دولت سے بری ہوئی ہے مگر کس کے لیے؟ لمن تزود منہا، جو اس دنیا سے توشہ سفر لے کے جائے، جو اس دنیا سے سامان سفر لے کے جائے، جو اس دنیا کے ذریعے اپنی آخرت کو کیا کرے؟ آباد کرے.
بلند آواز میں ایک صلوات پڑھ دیجئے. پھر فرماتے ہیں بدار و موعظت لمن اتزا بہا, دنیا موعظہ نصیحت عبرت کا گھر ہے, دنیا عبرت کا گھر ہے. اسی نہج البلاغہ میں مولا فرماتے ہیں ما اکثر العبر و اقل الاعتبار, اس دنیا میں ہر گھر میں عبرتیں ہیں, ہر گلی میں عبرتیں ہیں, ہر موڑ پر عبرتیں ہیں, وہ اقل الاعتبار, لیکن اس دنیا کی عبرتوں سے عبرت حاصل کرنے والے کتنے کم لوگ ہیں. کون گھر ہے جس کے اندر عبرت نہیں ہے, جس گھر میں ملک الموت نہیں آیا ہے؟ کون گھر ہے جس گھر سے کوئی جنازہ نہیں اٹھا ہے؟ کون گھر ہے جس میں جوان بوڑھے ہو گئے اور بڑھاپے کے بعد کیا قبر میں چلے گئے؟ مولا فرماتے ہیں دار موعظت لمن اتزا بہا, جو اس دنیا سے عبرت حاصل کرنا چاہے اس کے لیے دنیا عبرتوں سے بھری ہوئی ہے, یہ قبرستان عبرتوں سے بھرے ہوئے ہیں, اس فضا میں عبرتیں ہیں, ہر گلی کوچے میں عبرت ہے, اس ممبر پر عبرتیں ہیں. مجھ سے پہلے کتنے لوگ اس ممبر پر بیٹھے ہوں گے, اس وقت قبروں میں بیٹھے ہوں گے, مجھ سے پہلے مولانا سے پہلے اس سے پہلے کتنے لوگ اس ممبر پر بیٹھے ہوں گے, آپ سے پہلے کتنے لوگ اس مسجد میں آئے ہوں گے, اس وقت قبروں میں بیٹھے ہوں گے. مولا فرماتے ہیں یہ عبرت کا گھر ہے اس کے لیے جو عبرت حاصل کرنا چاہے. پھر اس کے بعد مولا فرماتے ہیں, پھر فرماتے ہیں یہ دنیا کیا ہے, مسجد و احبا اللہ, یہی دنیا جو خدا کے پیاروں کی سجدہ گاہ ہے, مسجد ہے, اسی دنیا میں انہوں نے عبادت کی ہے. علی آپ کی طرح ہماری طرح اسی دنیا میں تھے, اسی زمین پر سجدہ کیا, اسی دنیا میں سجدہ کیا, اسی دنیا کے ان بیابانوں میں جا کے رات کے اندھیرے میں عبادت کرتے تھے, انہی راتوں میں عبادت کرتے تھے, انہی راتوں میں خدا کے ساتھ بھی راز و نیاز کرتے تھے, اور انہی راتوں میں غریب و مسکین و لاچار انسانوں کے دروازے پر جا کر ان کے گھر کے سامنے دروازے پر روٹی رکھتے تھے اور پھر واپس چلے آتے تھے. علی کی شہادت کے بعد ان کو پتا چلتا تھا یہ روٹی ڈالنے والا کون ہے. آگے بڑھتا ہوں چونکہ ٹائم کم ہے, ایک گھنٹے سے زیادہ بول ہی نہیں سکتے, 15 منٹ باقی رہ گئے. پھر مولا فرماتے ہیں ومتجر اولیاء اللہ, یہی دنیا اولیاء اللہ کی تجارت کی جگہ ہے, یہی دنیا متجر یعنی جہاں تجارت کی جاتی ہے, آپ مارکیٹ تجارت کرنے جاتے ہیں. مولا فرماتے ہیں خدا کے پیاروں اہل بیت اولیاء اللہ کی تجارت کرنے کی جگہ یہی دنیا ہے, یہی اسی دنیا کے ذریعے وہ آخرت کا تجارت کرتے ہیں, اسی دنیا میں رہ کر وہ آخرت کی تجارت کرتے ہیں. کیسے؟ اہل بیت علیہ السلام نے سکھایا, خود کماتے تھے, اس کا مطلب نہیں ہمیں کام نہیں کرنا, ہمیں کام کرنا, علی کی طرح کام کرنا ہے, کہ پسینے چھوٹتے تھے علی علیہ السلام کے, یہودی کے باغ میں جا کے کام کرنے کے لیے جاتے تھے, ہارڈ ورکر رہنا ہے اس دنیا میں, لیکن ہارڈ ورکر کس کے لیے رہنا ہے, اس دنیا کو تعمیر کرنا ہے تاکہ ہماری آخرت تعمیر ہو جائے, ہاتھ پسینے کی کمائی, ہمارے پسینے چھوٹ جائے, پسینے چھوٹ کر جو ہم نے حاصل کیا ہے, جو ہم نے انکم حاصل کی ہے, دنیا کا گھر بھی بنے, لیکن دنیا کے گھر بننے کے ساتھ ساتھ آخرت کے گھر کے بننے کی بھی انسان کو فکر رہنی چاہیے. دنیا کا گھر بنے, مت جراؤ لیا اللہ, خدا کے اولیاء نے اہل بیت نے اسی دنیا میں تجارت کی ہے. کیسے تجارت کی ہے؟ مولا علی علیہ السلام نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ بلند آواز میں صحابی نے 12 درہم پیغمبر کی خدمت میں لائے, کہا یا رسول اللہ یہ 12 درہم آپ کو ہدیہ دیتا ہوں, آپ ان کے ذریعے اپنے لیے ایک پیراہن خریدیے, اپنے لیے کپڑا خریدیے. پیغمبر نے علی علیہ السلام کو دیے, علی علیہ السلام بازار گئے, 12 درہم کا ایک کپڑا خریدا, پیراہن خریدا. پیغمبر نے جب دیکھا کہا یا علی 12 درہم کا کپڑا میرے لیے پہننا مناسب نہیں ہے, اگر ہو سکے تو اس دکاندار کو واپس دو.
کمانے کا وہ دکاندار کہاں میں لے کے جاتا ہوں، واپس گئے، وہ دکاندار سمجھدار تھا۔ کچھ لوگ دکان پر بیٹھتے ہیں لیکن اپنے اخلاق سے لوگوں کا دل جیتتے ہیں، ان کے اندر ٹالرنس ہوتی ہے، ان کے اندر نرمی ہوتی ہے، کوئی بات نہیں لے کے جاؤ، کوئی بات نہیں۔ وہ خدا کے لیے لوگوں کو قرض دیتے ہیں، وہ خدا کے لیے لوگوں کے ساتھ بہت پیار کے ساتھ بات کرتے ہیں، وہ خدا کے لیے لوگوں کی کیا کوتاہیوں کو کیا معاف کرتے ہیں۔ واپس دیا، پھر پیغمبر علی کے ساتھ واپس ان 12 درہموں کے لے کے بازار چلے گئے۔ متجر اولیاء اللہ، علی علیہ السلام فرماتے ہیں یہی دنیا مت اولیاء اللہ کی تجارت کرنے کی جگہ۔ کیسے علی سمجھاتے ہیں، جب جا رہے تھے تو راستے میں کنارے ایک کنیز رو رہی تھی، پیغمبر نے پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ کہا یا رسول اللہ، مجھے اپنے مالک نے بازار بھیجا تھا کچھ خریدنے کے لیے، وہ 4 درہم مجھ سے کھو گئے۔ پیغمبر نے 12 درہم میں سے 4 درہم اس کنیز کو دیے۔ لوگوں کی حاجت روائی سے خدا بھی خوش ہوتا ہے، رسول بھی خوش ہوتا ہے، اور آدمی کو وہ سرٹیفیکیشن ملتی ہے۔ اگر انسان روزانہ گوشت کھائے اتنا اطمینان انسان کو نہیں ملے گا، بجائے اس کے کہ انسان کسی غریب کو آدھا کلو گوشت کھلائے۔ وہ جو آپ گھر میں گوشت کھاتے ہیں آپ کے جسم کو سرٹیفیکیشن ملتی ہے، وہ جو آپ کسی غریب کو کھلاتے ہیں آپ کو، آپ کے روح کو سرٹیفیکیشن ملتی ہے۔ جسمانی سرٹیفیکیشن سے زیادہ روحانی سرٹیفیکیشن پائیدار ہوتی ہے۔ جب بھی آپ کو یاد آئے گا میں نے ایک غریب کو آدھا کلو گوشت کھلایا تھا نا، تو جب بھی یاد آئے گا تو ایک اطمینان سا آپ فیل کریں گے، اطمینان آپ محسوس کریں گے۔ 4 درہم اس کنیز لے لیے، پیغمبر چلے گئے اور اپنے لیے پیرہن خریدا 4 درہم کا۔ واپس آ رہے تھے تو ایک آدمی چلا رہا تھا، کون ہے جو مجھ انسان کو لباس دے، میرے تن کی پوشش کرے؟ تو پیغمبر نے جو 4 درہم کا کپڑا خریدا تھا، پیرہن خریدا تھا، اس سائل کو دیا۔ پھر علی کے ساتھ چلے گئے، اپنے لیے 4 درہم کا پیرہن خریدا۔ پھر جب واپس آئے تو وہ کنیز وہیں رو رہی تھی، پوچھا کیوں نہیں گئی؟ کہا یا رسول اللہ دیر ہو گئی ہے، شام ہو گئی ہے، ڈر رہی ہوں، اگر میں دیر سے گھر پہنچوں تو میرا مالک مجھے ڈانٹے گا، میری تنبیہ کرے گا، میری انسلٹ کرے گا، میری بے عزتی کرے گا، مجھے مارے گا۔ ہوتا نا ایسا، ہوتا ہے نا، کچھ لوگ گھروں میں کیا بالکل جانوروں کی طرح رہتے ہیں، ان کے بچے ان سے خوفزدہ ہوتے ہیں، ان کے ماں باپ ان سے خوفزدہ ہوتے ہیں، ان کی اہلیہ اور ان کی شریک حیات لائف پارٹنر جو ہوتی ہے ان سے خوفزدہ ہوتی ہے، ڈرتے ہیں، کچھ لوگ اس طرح رہتے ہیں، موڈ میں رہتے ہیں۔ گھر میں پیغمبر کی طرح رہو، علی کی طرح رہو، پیار کے ساتھ رہو، محبت کے ساتھ رہو، کہ تمہارے گھر میں داخل ہوتے ہی تمہاری اہلیہ صلوات پڑھے، تمہارے گھر میں داخل ہوتے ہی تمہارے بچے صلوات پڑھے، تمہارے گھر میں داخل ہوتے ہی تمہارے ماں باپ اور تمہاری شریک حیات صلوات پڑھے، الحمدللہ میرا با اخلاق بیٹا آ گیا، میرا با اخلاق شوہر آ گیا، میرا با اخلاق باپ گھر واپس آ گیا۔ کچھ لوگ جب گھر سے نکلتے، میں نے اس سے پہلے بھی ایک مجلس میں، کچھ لوگ جب گھر سے نکلتے ہیں نا تو اہل گھر والے صلوات بھیجتے، الحمدللہ گھر سے کیا شر دور ہو گیا۔ جو گھر میں ہر بات پر بد اخلاقی کے ساتھ پیش آتا ہے، ماں بھی ناراض، باپ بھی ناراض، بچے بھی ناراض، کیا شریک حیات بھی ناراض، پیار کے ساتھ دل جیت لو۔ اقبال کہتے تھے دل جیت لو، دل جیتنا آج اکبر ہے۔ اپنے اخلاق سے لوگوں کے دل جیتو، اپنے اخلاق سے ماں باپ کا دل جیتو، اپنے اخلاق کے ذریعے اپنی شریک حیات کا دل جیت لو، اپنے اخلاق کے ذریعے اپنے ہمسایوں کا دل جیت لو۔ پیغمبر اس کنیز کے ساتھ چلے گئے، ایک مرتبہ سلام کیا، دو مرتبہ سلام کیا، وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا، تیسری مرتبہ سلام کیا تو اہل صاحب خانہ نے سلام کا جواب دیا۔ پیغمبر نے پوچھا میں نے اس سے پہلے دو مرتبہ سلام کیا، آپ نے جواب کیوں نہیں دیا؟ کہا یا رسول اللہ آپ کا سلام کرنا ہمارے لیے برکت ہے، سلام یعنی سلامتی ہو، جب آپ دو مرتبہ ہمارے گھر کے لیے کہیں گے سلام علیکم، ہمارے گھر پر سلامتی ہو۔ میں چاہتا تھا آپ سلام کرتے رہیں، ہم پر سلامتی خدا کی طرف سے کیا نازل ہوتی رہے۔ کچھ لوگ چالاک ہوتے ہیں نا آخرت کے مارے میں چالاک۔ تو پیغمبر نے کہا یہ اس کنیز کے 4 درہم کھو گئے تھے اور یہ میں اس کو لے کے آیا ہوں واپس، 4 درہم میں نے اس کو دیے، یہ ڈر رہی تھی۔ کہا یا رسول اللہ 4 درہم کی کیا بات ہے، آپ کے یہاں تشریف آوری کے طفیل میں اس کنیز کو آزاد کیے دیتا ہوں۔ مولا علی فرماتے ہیں جب ہم واپس آ رہے تھے اس انسان کے گھر سے تو پیغمبر نے فرمایا آج تک
آج تک میں نے اتنے بابرکت 12 درہم نہیں دیکھے ہیں، آج تک میں نے بابرکت 12 درہم نہیں دیکھے ہیں، جن بابرکت درہم کی وجہ سے، 12 بابرکت درہم کی وجہ سے ایک انسان غلامی سے آزاد ہو گیا اور 2 لوگوں کو پہننے کے لیے کپڑا مل گیا. 12 درہم پیغمبر کو پہننے کے لیے کپڑا مل گیا، اس سائل کو پہننے کے لیے کپڑا مل گیا، اور ایک کنیز بھی کیا ہو گئی؟ آزاد ہو گئی. آزاد ہو گئی. متجر اولیاء اللہ، مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں یہی دنیا اہل بیت کے تجارت کرنے کی جگہ ہے، یہی دنیا اولیاء اللہ کی تجارت کرنے کی جگہ ہے. وہ دنیا سے فرار نہیں کرتے ہیں، دنیا کے ذریعے آخرت کا تجارت کرتے ہیں، دنیا کے ذریعے اپنے آخرت کو آباد کرتے ہیں، یہ ہے دنیا. مولا فرماتے ہیں اولیاء اللہ کی دوسری خصوصیت، اولیاء اللہ کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ وہ آخرت کی تعمیر میں مشغول ہو جاتے ہیں اس وقت جب اہل دنیا اپنی دنیا کی تعمیر میں مصروف ہوتے ہیں. کیسے؟ جیسے علی علیہ السلام نے سمجھایا. کیسے؟ جیسے علی علیہ السلام نے سمجھایا. اور یہی طرز عمل، اسی طرح، یہی طریقہ ان لوگوں نے بھی اپنایا جنہوں نے آج ہمارے زمانے میں امام زمانہ کا دل جیتا اور اہل بیت علیہ السلام کے روزوں کی حفاظت کی. یہی لوگ جنہوں نے انقلاب اسلامی، ایران کا انقلاب جنہوں نے کامیاب کیا، وہی لوگ جنہوں نے بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ کے حرم کو بچایا، انہوں نے ایسی ہی زندگی بسر کی، انہوں نے اپنی جوانیوں کا معاملہ اہل بیت کے ساتھ کیا، انہوں نے اپنی زندگیوں کا سودا اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کیا، انہوں نے اپنے خون کا سودا اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کیا، انہوں نے اپنی وہ کیوں اہل بیت علیہ السلام کو پیارے ہو گئے؟ اکثر آپ نے یوٹیوب پر میری مجالس میں سنا ہوگا، محسن حججی کا نام سنا ہوگا. محسن حججی، جس کے بارے میں رہبر نے کہا محسن حججی حجت از برائے جوانانی ماں، محسن حججی ہمارے نوجوانوں کے لیے اس دور میں حجت ہے امام زمانہ کی طرف سے. جب 4G زمانے کا جوان، جب 5G زمانے کا جوان، جب انٹرنیٹ کے ایج کے زمانے کا جوان امام زمانہ کے پاس جائے گا، عذر بنائے گا، بہانہ بنائے گا، امام ہم تو اس دور میں تھے، ہر طرف گندگی تھی، ہر طرف بے حیائی تھی، 4G کا زمانہ تھا، انٹرنیٹ کا زمانہ تھا، سوشل میڈیا کا زمانہ تھا، ہم کیسے بچا سکتے تھے اپنے آپ کو؟ رہبر فرماتے ہیں حججی حجت از برائی جوانان ماں، یہ محسن حججی ہمارے نوجوانوں کے لیے حجت ہے. کیا مطلب؟ یعنی جب ہم آخرت میں جائیں گے، امام کے سامنے اپنے گناہوں کا عذر پیش کریں گے، امام محسن حججی جیسے 22 سال کے جوان کو پکاریں گے، محسن حججی ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ، ذرا اس راج اللہ کے جوان کو بتاؤ تم نے 4G کے زمانے میں، 5G کے زمانے میں، سوشل میڈیا کے زمانے میں کیا کیا تھا، تو میری پھوپھی بی بی زینب کوبرا کو پیارا ہو گیا تھا، ہے نا؟ محسن حججی کو آپ جانتے ہیں نا، وہی جوان جس کو داعش نے اسیر کیا، اس کا سر کاٹا، سر کاٹنے کے بعد اس کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، پھر ایک داعش جب اس کا جنازہ ٹرانسفر کیا، جب ان کا جنازہ ایرانی ڈیلیگیشن کو دیا، تو اس ایرانی ڈیلیگیشن نے جب دیکھا، جب دو لوگوں کے درمیان، دو ملکوں کے درمیان، دو آرگنائزیشن کے درمیان ڈائیلاگ ہوتا ہے نا، معاملہ ہوتا ہے نا، ایگریمنٹ ہوتا ہے، پھر اس طرف بھی ایک ڈیلیگیشن ہوتا ہے، اس طرف بھی ایک ڈیلیگیشن ہوتا ہے، جب ایرانی ڈیلیگیشن نے سوریا میں دیکھا، شام میں دیکھا اس کے جنازے کا حال، انہوں نے پوچھا داعش کے نمائندے سے پوچھا، تم تو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، تم نے تو حیوانوں کے ساتھ بھی انسان وہ سلوک نہیں کر سکتا ہے جو تم نے اس انسان کے جنازے کے ساتھ سلوک کیا ہے، اس طرح اس کے بدن کے ساتھ توہین کیے، ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے ہیں، خال اتاری گئی تھی محسن حججی کی، اس کے ماں باپ کو اور اس کے اہلیہ کو اس کا بدن نہیں دکھایا گیا، بند تھا، دکھایا نہیں گیا، وہ حال بنایا گیا تھا. تو اس داعش کے اس یزیدی انسان نے کہا ہم نے نہیں کیا، اپنے کردار سے اپنا یہ حال بنایا، اس نے اپنی انگوٹھی پر بی بی زہرا کا نام لکھا تھا یا زہرا، اور اس کی پیشانی پر لکھا تھا یا مہدی. امام مہدی کے بغض میں اور بی بی زہرا کے بغض میں ہم نے ان کے بدن کا یہ حال بنایا. کچھ لوگ شہید بہت سارے لوگ ہوتے ہیں،
کچھ لوگ ہو بہو حسین کی طرح شہید ہوتے ہیں. حسین کا لاشا بھی پامال کیا گیا راہ اسلام میں, اس حسین کے محب اور غلام کا بھی لاشا پامال کیا گیا. محسن حجت جی ایسے کیسے پہنچا؟ اس نے دنیا میں تجارت کی تھی, آپ ہی جیسا جوان تھا, آپ ہی جیسا نوجوان تھا, جب 15 سال کا تھا, 20 سال کا تھا, چھٹیاں ہوتی تھی, سمر ویکیشن ہوتی تھی, یہ ٹی وی کے سامنے نہیں بیٹھتا تھا, بلہ ہاتھ میں نہیں لیتا تھا, گھومنے نہیں جاتا تھا, غریب علاقوں کا, غریب ایریاز کا آئیڈینٹیفائی کرتا تھا, کہاں اسکول نہیں ہے, کہاں مسجد نہیں ہے, کہاں لوگوں کا پانی نہیں ہے, کہاں مکتب نہیں ہے, کہاں مسجد کی تعمیر کی ضرورت ہے, کہاں لوگوں کو آرام پہنچانے کی ضرورت ہے. پھر 3 مہینے کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ جاتا تھا اور پھر وہاں مسجدوں کی صفائی, مسجدوں کی کنسٹرکشن, امام بارگی کی کنسٹرکشن, اسکولوں کی کنسٹرکشن, غریب لوگوں تک پانی پہنچانا, غریب لوگوں کے مدرسے کو آباد کرنا. پھر ان کا ایک جملہ ہے, ان کا ایک جملہ ہے, وہ ویڈیو بھی اس وقت یوٹیوب میں موجود ہے. پھر یہ وہاں جا کر غریبوں کی خدمت کرتے, مت یارو اولیاء اللہ, یہی دنیا خدا کے پیاروں کی تجارت گاہ ہے, تجارت گاہ. پھر یہ محسن حجت جی وہاں سے ایک جملہ کہتا تھا, یہ کہتا تھا, اصفہان کا رہنے والا تھا, 1000 کلومیٹر اپنے گاؤں سے دور غریب لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے 3 مہینے جا کے خدمت کرتا تھا, 3 مہینے جا کے. میں نے دیکھا ہے, میں نے دیکھا ہے گجرات کے کچھ مومنین کو دیکھا ہے کہ وہ پورے پورے ہندوستان کے چکر کاٹتے ہیں, کشمیر کے بھی چکر کاٹتے ہیں. جب کشمیر میں فلڈ آیا تھا اس وقت بھی کشمیر پہنچ گئے تھے, پانی میں چلتے تھے تاکہ اہل بیت اور امام زمانے کے لبوں پر مسکراہٹ آ جائے. تو یہ محسن حجت جی انہوں نے وہاں گھر سے دور 1000 کلومیٹر دور, چھوٹا تھا 15-20 سال کا, لیکن جب انسان اہل بیت کے سائے میں زندگی بسر کرتا نا, جسم چھوٹا ہوتا ہے, فکر بہت بڑی ہوتی ہے. جب انسان نہج البلاغہ کے سائے میں زندگی بسر کرتا نا, ایج کم ہوتی ہے لیکن فکر بہت اونچی ہوتی ہے. محسن حجت جی وہاں سے کہتا ہے, کہا لوگو میں گھر سے دور ہوں, اسمان سے دور تھا, بہت دور ایریا میں گیا تھا خدمت کرنے کے لیے, گھر سے دور ہوں, ماں باپ سے دور ہوں, ہاں بہن بھائیوں سے دور ہوں, اپنے محلے سے دور ہوں, یہ گھر, میں گھر سے بہت دور ہوں, 1000 کلومیٹر دور ہوں, جہاں میں لوگوں کی سروس کرتا ہوں, جہاں میں لوگوں کی خدمت کرتا ہوں, جہاں میں لوگوں کو پڑھاتا ہوں, جہاں میں لوگوں کو قرآن کی تعلیمات دیتا ہوں. کہا گھر سے دور ہوں, لیکن یہ کتنی اچھی جگہ ہے, گھر سے دور ہوں, خدا اور امام زمانہ سے قریب ہوں. جب آپ امام زمانہ کے عشق میں گھر چھوڑیں گے تو لوگ اپنے فیملی سے دور ہو جائیں گے, امام زمانہ کے قریب ہو جائیں گے. جب آپ امام لوگوں کے فائدہ پہنچانے کے لیے, دین کی خدمت کے لیے ٹریول کریں گے ایک جگہ سے دوسری جگہ, اپنے بچوں سے دور چلے جائیں گے, جتنا بچوں سے دور چلے جاتے رہیں گے اتنا امام زمانہ سے قریب ہوتے جائیں گے. محسن حجت جی کہتے تھے, لوگوں میں گھر سے دور ہوں لیکن کتنی اچھی جگہ ہے, یہاں میں امام زمانہ سے قریب ہوں. کبھی کبھی ہم سال بھر تجارت کرتے ہیں, خدا آپ کے تجارت میں برکت دے, کبھی کبھی دکان بند کرنی چاہیے اور 4-5 بزنس مینوں کو جمع ہونا چاہیے, دیکھیں گجرات میں کوئی غریب علاقہ تو نہیں ہے, وہاں جا کے ان غریبوں کی مدد کریں تاکہ امام زمانہ کے دل میں ہماری بھی جگہ بنے. ایران کے ایک شہید گزرے ہیں, اسرائیل نے شہید کیا, سائنٹسٹ تھے, سائنٹسٹ, نورانی انسان, مصطفیٰ احمدی روشن نام تھا, انجینئر مصطفیٰ احمدی روشن نام تھا. دن بھر انقلاب کی خدمت, دن بھر امام زمانہ کے لیے اس انقلاب کو مضبوط کرنے کی فکر, رات کو 10 بجے واپس, صبح 6 بجے جا کے آفس میں کام کرنا تاکہ یہ انقلاب جو امام زمانہ کے ظہور کے لیے تیاری کر رہا اس کو مضبوط سے مضبوط پہنچائے. ان کی اہلیہ کا کہنا, کیسے انسان اسی دنیا میں اہل بیت اور امام زمانہ اور خدا کو راضی کر سکتا ہے. ان کی اہلیہ کا کہنا, ایک رات کے 2 بج رہے تھے, ایک بیک محسن, یہ مصطفیٰ احمدی روشن نیند سے اٹھ گئے, پسینے چھوٹ رہے تھے, پسینے بہ رہے تھے. میں نے کہا مصطفیٰ خیریت تو ہے, بیمار, طبیعت تو خراب نہیں ہوئی, اس طرح بستر سے کیوں نکلے؟ کہا وہ اپنے پسینے صاف کر رہے تھے. کہا اہلیہ, کہا محترمہ,
میں ابھی خواب دیکھ رہا تھا، امام زمانہ ایک بلندی پر تھے، ایک ٹیلے پر بیٹھے ہوئے تھے، مجھ سے کہہ رہے تھے مصطفیٰ از شما راضی ہستم، مصطفیٰ میں تم سے راضی ہوں۔ ہماری طرح ایک جوان، شہر میں رہنے والا جوان، جس کے لیے وہ ساری فیصلتی ہیں جو فیصلتی ہمارے لیے ہے، جس کی وجہ سے ہم گناہ میں گرفتار ہوتے ہیں، مصطفیٰ شما راضی ہم، اگر وہ انسان مبارک کا لائق ہے جسے روح کائنات، روح کائنات کون ہے؟ امام زمانہ روح کائنات، مبارک کے لائق وہ جوان، وہ بزنس مین، وہ تاجر جو تجارت کر کے کچھ ایسا کام کرے کہ امام زمانہ کا دل راضی ہو جائے، وہ کچھ ایسا کام کرے کہ امام زمانہ اپنی نماز شب میں اس نوجوان کے لیے دعائیں دے، دعائیں دے، ایسا پاسبل ہے، ایسا ممکن ہے؟ مولا علی فرماتے ہیں اہل بیت کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ وہ آخرت کی تعمیر میں لگتے ہیں، جبکہ اہل دنیا دنیا کی تعمیر میں لگ جاتے ہیں۔ اہل دنیا، یہ اولیاء اللہ کیسے اپنی آخرت کو تعمیر کرتے ہیں، اس دنیا کو چھوڑتے ہیں نہیں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا یہ دنیا کیا ہے، متجر اولیاء اللہ، اولیاء اللہ اور اہل بیت اور خدا کے مخصوص بندوں کی تجارت کرنے کی جگہ یہی دنیا ہے۔ اس طرح تجارت کرتے ہیں خدا کی مرضی خریدتے ہیں، اس طرح تجارت کرتے ہیں رسول کی مرضی خریدتے ہیں، اس طرح تجارت کرتے ہیں اہل بیت کی مرضی خریدتے ہیں، اس طرح تجارت کرتے ہیں، اس طرح اس دنیا میں رہتے ہیں کہ روح کائنات امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کی مرضی اور رضایت خریدتے ہیں۔ خدا وہ زندگی جس زندگی کے طفیل میں تو راضی ہو جائے، تیرا رسول راضی ہو جائے، وہ زندگی ہمیں بسر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے وہ زندگی جس زندگی سے امام زمانہ کو خوشی ملے، رضایت ان کی ہمیں نصیب ہو، وہ زندگی ہمیں بسر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے وہ زندگی جس زندگی کا خریدار امام زمانہ بنے، وہ زندگی ہمیں بسر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے وہ پاک جوانی جو پاک جوانی امام زمانہ کو پسند آئے، وہ پاکیزہ جوانی ہمیں بسر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے وہ بیداری جو بیداری امام زمانہ کے کام آئے، وہ بیداری ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے وہ ذمہ داری جس ذمہ داری کے ذریعے ہم امام زمانہ کے مشن کو کامل کرے، پالنے والے وہ ذمہ داری کا احساس ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے اپنی ماں باپ کی خدمت کے ذریعے، اپنے گھر والوں کی خدمت کے ذریعے، اپنے محلے والوں کی خدمت کے ذریعے، مسلم ہندو نان مسلم کی خدمت کے ذریعے امام مہدی اجل اللہ تعالی فرج شریف کو راضی کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ پالنے والے اس محفل میں، اس مجلس میں شہداء راہ امام زمانہ کے ذکر آیا، پالنے والے ہم سب کو امام زمانہ کے رکاب میں جہاد اور جہاد کرنے کے بعد امام زمانہ کے گود میں، امام زمانہ کے سامنے، امام زمانہ کے حضور میں جام شہادت پینے کی توفیق عنایت فرما۔ اپنے تمام مرحومین کے لیے